نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد عوام میں ایک مسئلہ مشہور ہے کہ وضو کرنے کے بعد میں وضو کی حالت میں ستر دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، یعنی اکثر حضرات خواہ مرد ہوں خواہ عورتیں ہوں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ وضو کرنے کے بعد اگر کوئی ہمارا ستر دیکھ لے یا ہم کسی کا ستر دیکھ لیں یا خود اپنا ستر دیکھ لیں تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ یہ مسئلہ ہمارے درمیان میں مشہور ہے جو غلط مشہور ہے۔ اس مسئلے کو اچھے طریقے سے یاد رکھنا چاہیے کہ وضو کرنے کے بعد حالت وضو میں ستر دیکھنے سے وضو نہیں ٹوٹتا، خواہ اپنا ستر دیکھے خواہ کوئی ہمارا ستر دیکھے یا ہم کسی دوسرے کا ستر دیکھے، ستر دیکھنے کی وجہ سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ عوام میں جو مسئلہ یہ مشہور ہے کہ ستر دیکھنے سے وضو ٹوٹ جاتا ہے، یہ غلط مسئلہ ہے۔ صحیح مسئلہ یہ ہے کہ ستر دیکھنے سے، چاہے اپنا ستر دیکھے، چاہے ہم دوسرے کا ستر دیکھے، چاہے دوسرا ہمارا ستر دیکھے، وضو کرنے کے بعد وضو کی حالت میں ستر دیکھنے سے وضو نہیں ٹوٹتا۔ مایوس نہیں ہوں میں اللہ کی